اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور محسن بھائی کے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز سے سیکھ رہے ہوں گے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT404 مینیجیریل اکاؤنٹنگ کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو کوئز کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اسے سیکھ سکیں تو چلیے ہم اپنا کوئز کرتے ہیں جی اس میں کوسچن نمبر 1 ہماری سکرین پہ آ رہا ہے وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ از کریکٹ فار ریزیڈوئل انکم اس میں فرسٹ ہے جی ارنڈ انکم مائنس انٹرسٹ چینجز سیکنڈ ہے جی ارنڈ انکم مائنس انویسٹمنٹ تھرڈ ہے جی ریٹرن آن انویسٹمنٹ مائنس انٹرسٹ انویسٹمنٹ چینجز اور لاسٹ ہے جی ارنڈ انکم مائنس ایکسپینسو فار دا پیریڈ تو آئی تھنک کہ اس میں جو فرسٹ والا ہے ارنڈ انکم مائنس انویسٹمنٹ چارجز یہ اس کا ٹھیک مطلب جواب بنتا ہے تو آپ لوگ کائنڈلی اس کو انشور کر لیجیے کیونکہ اس کا مجھے بھی مطلب آئیڈیا نہیں تھا نیکسٹ کوشچن ہے جی آئیڈینٹیفائی دی ڈسکاؤنٹڈ پے بیک پیریڈ فار دا پروجیکٹ اے کمپنی ول ہیلپ آف دا فالوئنگ ڈیٹا کیش آؤٹ فلو فار دا پیریڈ آف ہے جی ہمارے پاس 280,000 ڈسکاؤنٹڈ کیش فلو ہے جی ہمارے پاس فار ایئر 1, 2, 3 and 4 اس میں ہے جی یہ 28 lakh ہے اس کے بعد ہمارے پاس جو کیش ان فلو ہے وہ ہمارے پاس 18 lakh 35,600 ہے پھر ہمارے پاس 11,65,000 ہے اور پھر 47,32,000 ہے اور پھر 32,000 3,23,900 ہے سیکنڈ والا جو 4,73,200 ہے تو اس لیے ہم نے پے بیک پیریڈ کیلکولیٹ کرنا ہے ہم دیکھیں ہمارا جو فرسٹ ایئر ہے اس میں دیکھیں ہمارے پاس 18 lakh آ رہا ہے اور سیکنڈ ایئر میں ہمارے پاس 11 lakh آ رہا ہے تو ہمارا جو ویسے مطلب ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے ان دیٹ پروجیکٹ دیٹ وڈ بی 28 lakh تو ہم لوگ فرسٹ ایئر میں تو اس کو ریکور کر ہی نہیں سکتے تو سیکنڈ ایئر جب ہم نے ساتھ ملایا تو ہماری کچھ ریکوری ہو جاتی ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمارا جو پے بیک پیریڈ ہے دیٹ از اکول ٹو 1.13 ایئرس مطلب اس کا جو فرسٹ والا ہے 1.13 ایئر وہ آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ کریکٹ فار اکنامک ویلیو ایڈیڈ ای وی اے اس میں فرسٹ ہے جی ای وی اے از اکول ٹو نیٹ آپریٹنگ پروفٹ آفٹر ٹیکس مائنس کیپیٹل چارجز اور سیکنڈ ہے ای وی اے از اکول ٹو نیٹ آپریٹنگ پروفٹ آفٹر ٹیکس مائنس ٹوٹل انویسٹمنٹ ای وی اے نیٹ آپریٹنگ پروفٹ آفٹر ٹیکس پلس کیپیٹل چارجز اور نیکسٹ ہے ای وی اے نیٹ پروفٹ آفٹر ٹیکس پلس ٹوٹل انویسٹمنٹ تو اس میں فرسٹ والا جو ہے وہ آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی ریٹرن آن انویسٹمنٹ کین بی امپرووڈ بائی ڈیکریزنگ سیل ہے انکریزنگ ایکسپینسو ہے انکریزنگ انویسٹمنٹ ہے اور انکریزنگ دی سیل ہے تو وین وی آر انکریزنگ دا آور ریونیو آر سیل اٹ مینس کہ وی آر امپروونگ دی ریٹرن آن انویسٹمنٹ ہم اس کے مطلب جو ہے امپروو کر رہے ہیں تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی ریزیڈوئل انکم از ایویلویشن میئر آف وچ آف دا فالوئنگ اس میں کاسٹ سینٹر ہے پروفٹ سینٹر ہے انویسٹمنٹ سینٹر ہے نن آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں بھی فرسٹ والا کاسٹ سینٹر آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از اینڈ اور بینیفٹ آف دی کریٹیکل پاتھ میتھڈ سی پی ایم یوزفل ان مانیٹرنگ کاسٹ میتھمیٹیکلی سمپل گیو کریٹیکل پاتھ اینڈ فلیک ٹائم اور آل آف دی گیون آپشن تو ہمارا جو ہے سی پی ایم ہے وہ ہمیں یہ سارے بینیفٹ پرووائڈ کرتا ہے تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہو جائے گا نیکسٹ ہے جی فالوئنگ انفارمیشن ہیو بین ایکسپیکٹڈ فرام دا ایئر ٹو دی کیلکولیٹڈ دا سیل مارجن آف آر سی کمپنی کاسٹ آف کیپیٹل ہے جی ہمارے پاس 3,40,000 نیٹ انکم ہے جی 2,50,000 اینڈ سیل ریونیو ہے 7 lakh فائنڈ دا سیل مارجن وتھ دی ہیلپ آف پرووائڈیڈ انفارمیشن اس میں 13% ہے 36% ہے اور 74% اور 84% ہے تو ہم نے اس میں سے سیل مارجن کیلکولیٹ کرنا ہے سیل مارجن کیلکولیٹ کرنے کا جو فارمولا ہے دیٹ از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی ہماری جو سیل ہے وہ تو یہ ہمارے پاس 36% آ جاتا ہے مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہو جائے گا 8th پہ وچ آف دا فالوئنگ انفارمیشن ہیو بین ایکسٹریکٹڈ فار دا ایئر ٹو کیلکولیٹ دی ریزیڈوئل انکم آف ایکس وائی زی کمپنی کاسٹ آف کیپیٹل ہے جی 3,40,000 نیٹ انکم ہے جی 5 lakh اور سیل ہے ہمارے پاس 7,50,000
तो फाइंड आउट दी रेजिडुअल इनकम विद द हेल्प ऑफ प्रोवाइडेड इन्फॉर्मेशन। उसमें फर्स्ट 16,000 है, सेकंड 25,000 है, फिफ्थ 4,10,000 है और रिक्वायर्ड मोर इन्फॉर्मेशन। तो मैंने जो है वैसे 4,10,000 लगा दिया। आई थिंक यही इसका बनता है क्योंकि मैंने 7,50,000 में से 3,40,000 माइनस किया तो 4,10,000। तो आप इसको काइंडली चेक कर लीजिएगा क्योंकि इसका मुझे फार्मूला नहीं आता था। नेक्स्ट है जी कॉस्ट बेस्ड ट्रांसफ़र प्राइसिंग अप्रोप्रिएट वेदर प्रॉफिट रिस्पॉन्सिबिलिटी इज सेंट्रलाइज्ड एंड ईच डिवीजन इज ऑपरेटेड ऑन कॉस्ट सेंटर बेसिस। Whether the profit responsibility is decentralized and each division is operated on concentrated basis. Third is whether profit responsibility is centralized, each division is operated on profit center basis. Last is whether profit responsibility is decentralized, each division is operated on standard cost basis. So first one is whether whenever profit responsibility is centralized and each division is operated on cost सेंटर बेसिस, तो फर्स्ट वाला जो है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा। हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है जी विच ऑफ द फॉलोइंग इज करंट कैपिटल एम्प्लॉयड। इसमें फर्स्ट वाला है जी प्रॉफिट कैपिटल एम्प्लॉयड, प्रॉफिट कैपिटल एम्प्लॉयड, प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय कैपिटल एम्प्लॉयड, लास्ट में है जी प्रॉफिट कैपिटल एम्प्लॉयड। तो मैंने इसका मतलब फर्स्ट वाला लगाया लेकिन ये इसका फर्स्ट वाला बनता नहीं है बल्कि प्रॉफिट और डिवीजन की सिंबल मतलब तकसीम कैपिटल एम्प्लॉयड, ये इसका ठीक जवाब बनता है। तो फोर्थ वाले पे आप काइंडली लगाइएगा क्योंकि मैंने बाद में चेक किया तो इसका जो जवाब है वो फोर्थ वाला बनता है। तो दोस्तों ये था हमारा क्विज जो मैंने मतलब आपसे शेयर किया MGT404 मैनेजेरियल अकाउंटिंग का। उम्मीद है आप लोग मोहसिन भाई की वीडियो से सीख रहे होंगे और चैनल से काफ़ी कुछ सीख रहे होंगे। इसी तरह मोहसिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com देखते रहिए और वहाँ पे मैंने काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया फाइनल टर्म के हवाले से भी, उसको ज़रूर विजिट कीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।